بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں حضرت امام محمد تقی علیہ السلام کی بیٹیوں کے ناموں کے بارے میں۔ تو آئیے ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں۔ حضرت امام محمد تقی علیہ السلام کی بیٹیوں کے نام۔ حضرت حکیمہ بنت امام محمد تقی علیہ السلام، حضرت فاطمہ بنت امام محمد تقی علیہ السلام، حضرت امامہ بنت امام محمد تقی علیہ السلام، حضرت خدیجہ بنت امام محمد تقی علیہ السلام، حضرت ام الکلثوم بنت امام محمد تقی علیہ السلام۔ یا امام محمد تقی، آپ کی ذات پر کروڑوں سلام